कई दर्जे ये बिल्कुल गड़बड़ हो गई है, क्योंकि कोई इंचार्ज नहीं है, कोई हुकूमत का नाम, हुकूमत सिर्फ शायद पैसे के लिए रह गई है, और जहां भी कोई इंसाफ की बात या कोई ऐसी बात आती है जो अवाम की बेहतरी के लिए हो, वो इनको करना नहीं आती। हर चीज का इल्जाम डालते हैं पुराने जमाने पे, और अपना जमाना जो बिल्कुल पाकिस्तान का इतना बुरा हाल कर दिया है इन्होंने कि, और इन कलेक्टिव जिम्मेदारी है। आपने मुझसे पूछा कि जिम्मेदार कौन है, ये इनकी पॉलिसीज यूजलेस, बिल्कुल गलत पॉलिसीज अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए, जिसमें अगर आप कराची का हाल देख रहे हैं, जिसमें आपने इस्लामाबाद में देखा और लाहौर में देख रहे हैं, टोटल फेलियर ऑफ गवर्नेंस है। सो फ्रैंकली मुझे से अगर आप टोटल अगर कमेंट चाहते हैं, मुझे यही लगता है कि अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट और ऑपोजिशन, नवाज शरीफ को देख लें, लाहौर और पंजाब की हालत देख लें, कराची की हालत देख लें, सारी ये जो पॉलिटिकल पार्टी जो बीच में इन्वॉल्व हैं, इन सब का फेलियर है। जनरल साहब, एक और चीज समझ से बिल्कुल बालातर है कि जब भी वजारत दाखिला की जानिब से और खास तौर पर वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक की जानिब से एक बयान सामने आता है कि इस तरह के वाकयात जो हो रहे हैं उसमें तीसरी कुव्वत मुलव्विस है, तो मैं ये आपसे जानना चाहूंगा कि ये तीसरी कुव्वत कोई ऐसी कुव्वत है जिसने सुलेमानी टोपी पहन रखी है कि जब भी इस तरह के वाकयात हो जाते हैं उसके बाद वो तीसरी कुव्वत गायब भी हो जाती है, और ना तो उसको पकड़ने की कोशिश की जाती है, ना उसका कोई ताक़ुब किया जाता है। ये अजीब और हैरानकुन सूरत हाल नहीं है? आपका तज्जिया और आपकी एनालिसिस 100% करेक्ट सही है। जो ये कह रहे हैं तीसरी कुव्वत, बिल्कुल ये बहाने बनाते हैं। जब अपनी पॉलिसीज, गलत पॉलिसीज में अवाम का नुकसान होता है, तो बजाय इसके कि उसकी जिम्मेदारी लें और उसको ठीक करने की कोशिश करें, ये किसी तीसरी कुव्वत की बात कर देते हैं। मैं तो हैरान हूं कि अभी इन्होंने इस तरह ये नहीं कहा कि नहीं परवेज मुशर्रफ इसका जिम्मेदार है, क्योंकि लगता ये है जो चीज इनसे कंट्रोल नहीं हो सकती, और वो पूरे गवर्नेंस ही इनकी जीरो हो गई है, हर चीज का जिम्मेदार ये हम देखते रहे हैं पिछले 2.5-3 सालों से लोगों पे, और ऐसी कुव्वत पे डालते हैं जो ना दुनिया में है और ना कभी थी, और ये तीसरी कुव्वत समझते हैं आवाम को धोखा दे रहे हैं। जनरल साहब, ये फरमाइएगा कि इतनी बड़ी तादाद में सिक्योरिटी एहलकारों की कराची शहर में प्रेजेंस, मैं खुद इस चीज का अपनी आंखों देखा हाल देख चुका हूं, अपने सामने मैंने जाकर उसका तज्जिया किया। इतनी बड़ी तादाद में रेंजर्स और आर्म पुलिस की सिक्योरिटी मौजूद होती है, लेकिन कहीं पर भी इक्का दुक्का अगर फायरिंग का कोई वाकया होता है तो तमाम तर जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो चुप साधे खड़े रहते हैं, कहीं से कोई रिएक्शन सामने नहीं आता। ऐसा लगता है कि जैसे कोई ऐसी खलाई मखलूक ने उस पर आकर हमला कर दिया हो जिसका जवाब देने की वो बिल्कुल सकत नहीं रखते। तो ये तमाम तर जिम्मेदारी किस पे आयद होती है? हुकूमत पे जी। और जो भी मैं यही कह रहा हूं कि मेरा ख्याल है सिक्योरिटी एजेंसीज या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज इसलिए चुप करके साइड पे खड़ी हो जाती हैं क्योंकि कंफ्यूजिंग ऑर्डर्स उनको मिलते हैं। एक पार्टी जो हुकूमत में है वो कुछ और कहती है, और अगर कोई दूसरी पार्टी भी इन्वॉल्व है वो कुछ और उनको इंस्ट्रक्शंस देती है, इसलिए वो एक्शन ही कोई नहीं लेते, ताकि ना इधर से उन पे जिम्मेदारी आए ना उधर दूसरी साइड से आए, और मुल्क का हाल बेहाल होता जा रहा है। जनरल साहब, एक और चीज भी बिल्कुल जो है रोज़े रोशन की तरह आया है कि वहां पर कराची का जिस तरह जोग्राफियाई सिलसिला है, जिस तरह साहिल समंदर के नजदीक है और बंदरगाहों की मौजूदगी की वजह से उसकी अपनी एक अलग सी इंपॉर्टेंस है, तो वहां पर मुख्तलिफ कौमियतें आबाद हैं। मेट्रोपॉलिटन सिटी होने की वजह से पाकिस्तान की तकरीबन सभी किस्म की कम्युनिटीज को उसने अपने अंदर समो रखा है। ऐसी सूरत हाल में उसको लिसानी बुनियाद पर डिवाइड करते हुए जो है लोगों में तफरीक पैदा करने की कोशिश करना, और अगर फिर इस तरह के वाकयात हो भी जाते हैं तो उसके बजाय जिम्मेदारी कबूल करने के या मजीद बेहतर मनसूबाबंदी या हिकमत अमली तैयार करने के या कोई ऐसा ज़ाब्ता अखलाक तैयार करने के कोई ऐसी सूरत हाल नजर नहीं आती जिससे ये समझ में आता हो कि वज़ारत दाखिला किसी तौर भी अपने जो जुरिस्डिक्शन है या अपनी जो गवर्नेंस है उसको बेहतर कर सकी है।
بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں اور میں 100% آپ سے بالکل اتفاق کرتا ہوں. ورنہ دیکھ لیجئے یہی علاقہ تھا پچھلے جب پرویز مشرف کے ساتھ 8 سال تھے کبھی ایسی بات نہیں ہوئی جو آج کل ہو رہی ہے. بہت شکریہ میجر جنرل ریٹائرڈ راشد قریشی صاحب، دفاعی تجزیہ کار ہمارے سے ٹیلی فون لائن پر موجود تھے اور آج ہم بات کر رہے تھے کراچی کی تازہ ترین صورتحال پر. کراچی ایک مرتبہ پھر جو ہے ٹارگٹ کلنگ کی زد میں رہا گزشتہ 3-4 روز سے، اور آج کچھ بہتری کی جو ہے نوید ملی ہے، آج کچھ بہتر ہوئی ہے صورتحال اور لوگ ایک مرتبہ پھر مارکیٹس کا رخ کرنے لگ گئے ہیں. لیکن ان تمام باتوں کے باوجود سوال صرف اتنا پیدا ہوتا ہے کہ معاملات اس قدر خراب کیوں ہو جاتے ہیں کہ ایک عام شخص جو روزانہ کی بنیاد پر اجرت کماتا ہے جو مارکیٹس کا رخ کرتا ہے، یا وہ شہری جو اپنے کھانے پینے کے انتظام کے لیے مارکیٹس کا رخ کرتے ہیں، اگر ایک بھی ہوائی فائر ہوتا ہے تو سب کے سب اس طرح چپ سادھ کے اپنے گھروں میں محصور ہو جاتے ہیں جیسے کہ کوئی دفاعی حکمت عملی اپنائی جا رہی ہو کسی جنگ کے خلاف. یہ بات سوچ سے اور سمجھ سے بالکل بالاتر ہے. ناظرین، آج کے اس پروگرام جائزہ میں ہم نے اینالائز کرنے کی کوشش کی اس تمام تر صورتحال کو جس کی لپیٹ میں گزشتہ 3 سے 4 روز سے کراچی کے تمام تر باسی اپنے آپ کو جو ہے محصور سمجھے ہوئے تھے، اور ایسی صورتحال میں جو ٹارگٹ کلنگ کے واقعات کا روز بروز بڑھنا، اس پر ہم نے بات کرنے کی کوشش کی. ہم نے بات کی قاضی حسین احمد صاحب سے، رہنما جماعت اسلامی. ان کا موقف یہ تھا کہ ٹارگٹ کلنگ کے جتنے بھی واقعات ہوئے ہیں اس کی تمام تر ذمہ داری ایک خاص سیاسی تنظیم پر عائد ہوتی ہے، اور اس کا نام بھی انہوں نے واشگاف الفاظ میں لیا کہ متحدہ قومی موومنٹ ان تمام تر ٹارگٹ کلنگ کے واقعات کے پیچھے ملوث ہے. جبکہ اس کے برعکس ہم نے بات کی وسیم اختر صاحب متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما سے، تو ان کا کہنا یہ تھا کہ قاضی صاحب جو ہیں ایک مدبر انسان ہیں اور ایک اچھے عالم ہیں، تو ان کو اس طرح کے بیانات یہ سوچ سمجھ کر دینے چاہیے کہ جب تک کسی بات کی تحقیق نہ ہو جائے اور بنا کسی انویسٹیگیشن کے اس طرح کے بیانات دینا معاملات کو مزید ہوا دینے کے مترادف ہے. اس کے علاوہ ہم نے بات کی عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما رانا گل آفریدی سے. رانا گل آفریدی مرکزی جو ہے سیکریٹری ہیں لیبر کے، اور ان کا موقف یہ تھا کہ جس طرح کے واقعات گزشتہ 3-4 روز سے کراچی میں رہے ہیں اور ٹارگٹ کلنگ کا یہ جو سلسلہ 12 مئی کے بعد سے تواتر کے ساتھ جاری ہے، اس کی تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ اسی سیاسی جماعت پر عائد ہوتی ہے جس کا ذکر قاضی حسین احمد نے کیا ہے. اس کے علاوہ ان کا یہ کہنا تھا کہ کراچی میں تمام تر جو ٹیررسٹ ہیں یا تمام تر جو ٹارگٹ کلرز ہیں وہ چاہے کسی بھی جماعت سے ہوں، ان کا چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے، ان سے جان چھڑانے کے لیے ایک میجر فوجی آپریشن کی جو ضرورت ہے اور اس تک ٹیک اپ کرنے کے لیے ہمارے حکومت کو اقدامات کرنے چاہیے. جبکہ ہم نے بات کی جنرل ریٹائرڈ راحت لطیف دفاعی تجزیہ کار سے کہ ایسی صورتحال میں جبکہ ہمارے سیاستدان اور سیاسی رہنما یہ بیان دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ کراچی میں ان تمام ٹیررسٹ سے اور ٹارگٹ کلر سے جان چھڑانے کے لیے فوجی آپریشن کی ضرورت ہے، تو کیا ایسے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فوجی آپریشن کی کیا واقعی ضرورت ہے اور ناگزیر ہے؟ اس پر جنرل راحت لطیف کا یہ کہنا تھا کہ ایسی صورتحال میں ذمہ داری تمام تر جو ہے گورنمنٹ آفیشلز، ہمارے عہدیداران اور ہمارے ان پارلیمنٹیرینز پر عائد ہوتی ہے جو صرف مفاہمت کی سیاست کے چکر میں ان تمام مصائب کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور بجائے اس کے کہ قانون کو لاگو کر کے وہ تمام تر افراد جو کہ اس طرح کی کلنگز، اس طرح کے واقعات، اس طرح کی کارروائیوں اور اس طرح کے تمام تر معاملات میں ملوث ہیں، ان کو بلا تفریق اور بلا امتیاز سزا دی جائے، وہ صرف مفاہمت کے چکر میں کسی بھی قسم کی ایسی کارروائی سے گریز کر رہے ہیں. اس لیے انہوں نے اپنے موقف کو واشگاف الفاظ میں تو نہیں، البتہ یہ ضرور کہا کہ قانون کی جو بالادستی ہے وہ ضروری ہے اگر کراچی میں امن و امان بہتر کرنا ہے. تو ہم نے بات کی میجر جنرل ریٹائرڈ راشد قریشی سے. ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت جو صورتحال کراچی اور اس سمیت پاکستان کے دیگر شہروں کی ہے وہ مشرف دور سے قدرے بہتر نہیں ہے، کیونکہ مشرف دور حکومت میں پھر بھی لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن تھی وہ جنرل راشد قریشی کے مطابق کچھ بہتر تھی. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ جو وزارت داخلہ چاہے وہ سندھ کی ہو یا وفاق کی یہ بیان دیتے ہوئے دکھائی دیتی ہے کہ کوئی ایسی تیسری قوت ہے یا کوئی ایسے لینڈ مافیاز یا ڈرگ مافیاز ہیں جو اس طرح کی تمام تر ٹارگٹ کلنگ کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں، لیکن سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ یہ ڈرگ مافیاز اور لینڈ مافیاز کون سی ایسی سلیمانی ٹوپی پہنتی ہیں یا ان کے پاس کون سی ایسے عمر و عیار کی زنبیل ہے جس کے ذریعے وہ یہ واقعات کر بھی لیتے ہیں، اس کے بعد غائب بھی ہو جاتے ہیں، نہ تو ان کا تعقب کیا جاتا ہے
ہے، نہ ان کو جج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، نہ مانیٹر کیا جاتا ہے، اور نہ ہی ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے ہمارے اس پروگرام جائزہ میں ہونے والی تمام تر گفتگو اور تجزیے سے بھی 100% اتفاق کیا۔ ناظرین، آج کے پروگرام جائزہ میں فی الحال اتنا ہی، کل حاضر ہوں گے ایک نئے ایشو کے ساتھ، تب تک اپنے میزبان جمیل فاروقی کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔